ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے ہما کوثر جی پوچھتی ہیں کہ میک اپ کون کون سے جائز ہیں اور کون کون سے ناجائز ہیں، شادی میں کون کون سے میک اپ کر سکتے ہیں؟ تو دیکھیں محترمہ، مجھ پہ کوئی ایسی لسٹ تو ہے نہیں کہ جو میں یہ ڈیفائن کر دوں دونوں کو کہ یہ ناجائز ہے اور یہ جائز ہے، اور مجھے یہ بھی نہیں معلوم کہ میک اپ آپ کے ہوتے کس قسم کے اور کون کون سے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ پہلے ایک بات چلا کرتی تھی کہ 16 سنگار والی، لیکن اس دور میں تو ایسا لگتا ہو سکتا ہے کہ وہ 16 سے بڑھ کر 116 ہو گئے ہوں، کیونکہ ٹائم تھوڑا ایڈوانس ہے، ہر چیز آرٹیفیشیل آج کل موجود ہے اور میک اپ بھی الگ الگ قسم کے الگ الگ طریقے کے ہو گئے ہوں، تو وہ 16 سنگار بھی 116 سنگار بن گئے ہوں، اس میں کتنے میک اپ ایڈ ہوئے کتنے نہیں، تو اس کی مجھ پہ کوئی ایسی لسٹ تو نہیں ہے. البتہ یہ کہ جو میک اپ جائز ہے، یعنی جس کے ناجائز ہونے کا یقین نہیں ہے، نہ تو کمپنی کی طرف سے اس چیز کا اناؤنسمنٹ ہے کہ اظہار ہوا ہوا ہے کہ اس میں کوئی ناپاک چیز ملی ہے، اور نہ کوئی تحقیق یا ریسرچ ایسی ہے کہ جو اس بات کو ثابت کرے کہ اس کے اندر یہ چیز ملی ہے، تو ایسی صورت میں ہر وہ جائز چیز کے جس کو میک اپ شمار کیا جائے گا، جیسے کہ پاؤڈر وغیرہ ہے، لپسٹک ہے، یا اور بھی جو آپ کے آنکھوں پہ لگانے کے جیسا بھی ہوتا ہوگا معاملہ، وہ سب جائز ہیں جب تک ان کے ناجائز ہونے کا یقین نہ ہو. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ کریم استعمال نہیں کرنی چاہیے، اس میں اس کی چربی اور اس کی چربی ملی ہوتی ہے، تو اگر یہ بات درست ہے کہ واقعی ایسا ہے کہ جو کریم آپ خریدتے ہوں اس برانڈ کے اندر یہ چیز ملی ہے اور یہ اس برانڈ کی طرف سے اظہار ہے، یعنی انہوں نے اس بات کو اناؤنسمنٹ کر رکھا ہے کہ اس میں وہ مکس ہے، یا پھر اس کی جو بنانے کی جو اس کے اندر اجزا ملے ہوئے ہیں اس چیز کے اندر وہ چیز شامل ہے کہ ہاں اس میں یہ چیزیں مل کر یہ کریم بنی اور اس میں وہ ناجائز چیز شامل لکھی ہوئی ہے، تو ایسی صورت میں تو وہ ناجائز ہوگی، اور ورنہ یہ تحقیق ہے اگر کسی ادارے نے ریسرچ کر کر یہ بتائی ہے کہ اس میں ناجائز چیز ملی ہے. البتہ یہ کہ اگر کوئی عوام الناس میں بات عام ہو جاتی ہے کہ اس کے اندر اس کی چربی ملی ہے اس کی چربی، تو صرف عوام کے کہنے سے وہ چیز ناجائز نہیں ہوگی، جب تک اس کا یقین کامل نہ ہو کہ ہاں اس کے اندر جو ہمارے ہاتھ میں چیزیں ناپاک ہی کی اشیاء سے بنی ہوئی ہے تو اس کا استعمال جائز ہوگا. اب رہا یہ کہ میک اپ کون کون سے جائز ہے، تو اس کے لیے میں نے عرض کر دیا کہ کون کون سے میک اپ ہیں وہ سبھی جائز ہوں گے، جب تک آپ کسی پرٹیکولر میک اپ کا نام نہ بتائیں کہ یہ جائز ہے یا ناجائز ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کو لپسٹک وغیرہ یا نیل پالش کے بارے میں معلوم کرنا ہو، تو لپسٹک کا لگانا یہ بھی جائز ہے، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے یعنی شریعت کے اعتبار سے، مگر اس کے اندر یہ کہ اگر اس کی پرت، کیونکہ ہونٹوں کے اوپر بہت زیادہ موٹی جم جاتی ہے اور یہ جو ہے وضو کے اندر رکاوٹ پیدا کرتی ہے، تو وضو اس صورت میں نہیں ہوگا. اور بہت سی خواتین یہ پوچھتی ہیں کہ یہ لپسٹک لگانے کے بعد، اگر وضو کے بعد لپسٹک لگائے تو نماز پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے؟ تو اگر وضو کرنے کے بعد لپسٹک لگائیے تو نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور ایک مسئلہ ہوتا ہے کہ نیل پالش کو لے کر، اگر نیل پالش لگانا چاہیے یا نہیں یہ ناجائز ہے، اس کے لیے بھی میں نے قاعدہ بیان کر دیا کہ اگر اس چیز کا یقین ہو کہ اس کے اندر جو چیز مکس ہے وہ ناپاکی یا ناجائز طریقے سے مکس کی گئی ہے، یا وہ چیز جو شریعت میں حرام ہے اس کو اس میں ملایا گیا، تو وہ ناجائز ہوگی، ورنہ لگانا شرعاً تو پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا کیونکہ یہ ایک میک اپ کا معاملہ ہے. مگر یہ کہ اس کو لگانے سے پرہیز اس لیے چاہیے کیونکہ یہ لگانے کے بعد جلدی اترتی نہیں ہے، اگر کوئی خاتون شادی میں جانے یا کسی پروگرام میں جانے کی وجہ سے اس کو لگا لے اور فوراً آنے کے بعد جب وہ نماز پڑھے گی تو اس میں وضو میں رکاوٹ پیدا ہو جائے گی، یعنی اس سے لگانے کے بعد یہ ناخون کے اندر پانی اس سے نہیں پہنچتا، اس کے اوپر بھی ایک کلر کی جو ہے نا پرت جم جاتی ہے، تو اس کے اندر جب ناخون پہ پانی نہیں پہنچے گا تو اس کا وضو اور غسل ادا نہیں ہوگا، تو ایسی صورت میں اگر کہیں وہ لگی رہ گئی کسی ناخون پہ پوری طرح صاف نہیں ہو پائے تو وہ مسئلہ پیدا کر دے گی، تو اسی لیے اس کو لگانے سے اس لیے پرہیز چاہیے. اس کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ خاتون اپنے ناخونوں پر مہندی لگا لیا کریں، انگلیوں پر، ناخونوں پر، چاہیں یہ کون وغیرہ رکھ لیں اور روز ڈیلی بھی لگا لیں رات کو، تو اس سے بھی ناخون جو ہے وہ لال اور سرخ ہو جائیں گے جو مشابہت دیں گے نیل پالش کے، اور اس کے اندر وضو کے اندر بھی کوئی مسئلہ رکاوٹ پیدا نہیں ہوگا، بلکہ وہ تو ایک آرٹیفیشیل ہے اور یہ قدرتی طور سے مہندی کے جو ہیں اس سے زیادہ بہتر دکھنے میں لگیں گے، تو اس کے اندر نہ وضو میں بھی کوئی رکاوٹ نہیں، غسل میں بھی کوئی رکاوٹ نہیں. باقی جو اور میک اپ ہوتے ہیں، پاؤڈر ہو یا جو بھی آپ کے ہوں، وہ سب لگانا جائز ہے اور شادی میں بھی لگا سکتے ہیں. اب رہا یہ کہ میک اپ لگانے کے بعد اس کا اظہار غیر مرد پہ اگر کرے، تو ایسی صورت میں میک اپ تو جائز ہوگا مگر یہ اظہار کرنا اس کا گناہ ہوگا. مثال کے طور پہ اگر کسی نے لپسٹک لگائی یا کوئی ایسا چہرے کے اوپر میک اپ لگایا، اب یہ پردہ وغیرہ کرے بغیر غیر مردوں کے اندر آتی جاتی ہیں، یا دوسرے کوئی میک اپ اس نے جو ہے نا اختیار کیے ہیں اور غیر مردوں پہ اس کا اظہار کرتی ہے، تو ایسی صورت میں یہ بے پردگی کے جو ہے جرم میں گرفت ضرور ہوگی اس کی، مگر یہ کہ اس کا میک اپ
से कोई वैसा ताल्लुक नहीं है कि मेकअप उसको लगाना मना था, क्योंकि मेकअप लगाना जायज़ था मगर उसका पर्दा से शरीयत ने फ़र्ज किया था। तो अगर पर्दे में रहते हुए कोई लगाए कि घर में लगाए या जहाँ जाती हैं वहाँ ख़वातीन ही हैं, इनके रिश्तेदार ख़ानदान की खातून के अंदर इनको रहना है, तो ऐसी सूरत में अगर लगाएंगी तो हर्ज नहीं है। या घर में रहती हैं, शौहर हैं या घर वाले हैं जिनसे पर्दा नहीं है, तो ऐसी सूरत में अगर ये घर में भी मेकअप में रहना चाहें तो शादी में लगा कर जाना भी जायज़ है और घर में रहना भी जायज़ है, मगर ये कि पर्दे की एहतियात दोनों सूरतों में ज़रूरी। पत्थर में हसन लाले पुरनवार।